أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله السلام عليكم ورحمة الله جی آج آپ کے لیے بخاری کی حدیث لے کر آیا ہوں اور آج ہم اس کی ترکیب کریں گے المرء ما من احبا تو المرء یہ حمزہ پر حالت رفیع میں کہ یہ مبتدا ہے ما یہ ساتھ یہ بھی مضاف اور من مصولہ احبا فعل اب یہاں پر فاعل نہیں ہے تو محذوف ہوا فاعل نکالیں گے فعل اور فاعل ہو گیا فعل اور فاعل مل کر جملہ فعلیہ خبریہ ہو کر پھر ما مصول کے لیے صلہ اور ما مصول صلہ مل کر پھر یہ مضاف علیہ بن جائے گا یہ مضاف کے لیے مضاف اور مضاف علیہ ہو کر یہ خبر بن جائے گا تو مبتدا اور خبر مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہو گیا اور فرمایا کہ جو جس سے محبت کرتا ہے اسی کے ساتھ وہ اٹھایا جائے گا فرمایا جو جس کے ساتھ محبت کرتا ہے من احبا محشر میں وہ اسی کے ساتھ اٹھایا جائے گا دنیا میں جس کے ساتھ محبت کرتا ہے تو وہ محشر میں بھی حشر میں بھی اسی کے ساتھ ہوگا من احبا اسی کے ساتھ ہوگا یہ بخاری کی حدیث ہے اور آپ نے ہماری یہ بخاری کی آواز یہ بخاری کی حدیث کو آپ نے ہمارے ساتھ تعاون کرنا ہے اس کو آگے شیئر کرنا ہے تاکہ قرآن و حدیث اور حدیث کا پیغام گھر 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 پہنچے اور یہ میرے لیے اور آپ کے لیے بخشش کا ذریعہ بنے آپ نے میری ذات کے لیے نہیں ہے یہ سرکار کے فرمان کی ذات پاک کے لیے آپ نے آگے اس کو شیئر کرنا ہے تاکہ پیغام عام در عام لوگوں تک پہنچتا رہے اور اعراب اس لیے آپ کو لگا کر بتا رہے ہیں تاکہ آپ اعراب کو بھی کوئی لفظ میں بھی ادا کرتے ہوئے کوئی غلطی نہ ہو اس لیے آپ کو ترکیب بھی ساتھ کروائی جا رہی ہے اور چھوٹی چھوٹی حدیث کے ٹکڑے اللہ تعالیٰ حضور کے صدقے نلین پاک حضور علیہ السلام کی نلین پاک صدقہ اور یہ میرے لیے اور آپ کے لیے بے حساب بخشش کا ذریعہ بنائیں اور فضل فرمائے رحم فرمائے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل کا بٹن دبائیں تاکہ ہر آنے والی نئی حدیث مبارک اور آیت مبارک آپ تک پہنچتی رہے صلی اللہ علی محمد السلام علیکم ورحمۃ اللہ